शोबिज़ की झिलमिलाती दुनिया में ज़्यादातर फ़नकारों की ये आरज़ू होती है कि वो जल्द छोटी स्क्रीन यानी टेलीविज़न से निकलकर सिल्वर स्क्रीन की ज़ीनत बने। उनमें कुछ फ़नकार कामयाब हो जाते हैं और बहुत से नाकाम भी हो जाते हैं। बाज़ फ़नकार ऐसे हैं जो छोटी स्क्रीन पर आने से कबल ही बड़ी स्क्रीन पर जलवागर हो चुके हैं। उनमें से एक नाम पाकिस्तान टेलीविज़न पर काम करने वाले शकील का है, जो आए तो बड़ी स्क्रीन पर थे मगर उनकी शनाख्त छोटी स्क्रीन पर हुई और पाकिस्तान की ड्रामा इंडस्ट्री में उन्होंने बेशुमार ड्रामे और ड्रामा सीरियल्स में काम करके ये साबित कर दिया कि वो उसी का हिस्सा हैं और उनके बगैर ड्रामे और सीरियल्स नामुकम्मल नज़र आते हैं। अगर उन्हें ड्रामों का नाखुदा कहा जाए तो बेजा ना होगा। अदाकार शकील का असली नाम यूसुफ कमाल है और ये ब्रिटिश इंडिया के दौरे हुकूमत में इंडिया के शहर भोपाल में 29 मई 1938 को पैदा हुए। उनकी वालदा का तल्लक भोपाल के नवाब ख़ानदान से था, जबकि वालिद का तल्लक लखनऊ से था, जो बैरिस्टर थे और वकालत के शोबा से वाबस्ता थे। शकील ने अपनी इब्तदाई तालीम एक अंग्रेज़ी स्कूल से हासिल की। क़याम पाकिस्तान के बाद ये अपने वालिदैन के हमरा कराची शिफ्ट हो गए और यहीं से अपनी पढ़ाई का मुकम्मल की। शकील अपने 4 बहन भाइयों में सबसे बड़े थे और अपने ख़ानदान में सबकी आंखों का तारा थे। उनकी परवरिश बड़े नाज़ों से हुई थी और उनको आसाइश ज़िंदगी की तमाम खुशियाँ नसीब हुईं। उसके बावजूद उन्होंने हसूल रोज़गार के लिए जद्दोजहद की और जल्द ही वो एक एडवर्टाइज़ कंपनी से वाबस्ता हो गए और फिर उसके बाद उनकी आवाज़ में मर्दानगी थी और मर्दाना आवाज़ की वजह से वो रेडियो पाकिस्तान से मुंसलिक भी रहे। जब वो रेडियो पाकिस्तान से मुंसलिक थे, उसी दौरान उस वक़्त के मारूफ फिल्म मेकर SM यूसुफ ने उन्हें फ़िल्मों में काम करने की ऑफ़र दी। शुरू में तो शकील ने इस ऑफ़र को रद्द कर दिया क्योंकि उन दिनों फ़िल्मों का शोबा अच्छी नज़र से नहीं देखा जाता था, मगर हालात को देखते हुए और वो भी एक नामी ग्रामी फ़िल्मी शख्सियत यानी कि SM यूसुफ बहुत ही फेमस डायरेक्टर थे, उनकी फ़िल्म होनहार में काम करने पर राज़ी हो गए। फ़िल्म होनहार शकील की पहली फ़िल्म थी जिसमें ये अदाकार वहीद मुराद के छोटे भाई बने। उस फिल्म के हिदायतकार SM यूसुफ थे और मौसीकी A हमीद ने दी थी। ये फ़िल्म F&Y मूवी की जानिब से 25 मार्च 1966 को नुमाइश के लिए पेश की गई। उस फिल्म में शकील के साथ वहीद मुराद, रुखसाना, तरन्नम, सीमा, कमाल ईरानी, नराला और अब्बास अजमेरी वगैरह शामिल थे। इस फिल्म को बनाने वाले तो बड़े नामवर फिल्म साज हदायतकार थे, मगर उसके बावजूद फ़िल्म फ्लॉप हो गई क्योंकि उन दिनों बेशुमार म्यूज़िकल फिल्में रिलीज़ हुई थी, जिनमें आग का दरिया, लोरी, बदनाम, आदल, आईना, हमराही बहुत ही प्यारी फ़िल्म है। अगर कोई देखना चाहे तो यूट्यूब से देखें। 2 दोस्तों की कहानी है और बहुत ही ज़बरदस्त है। सवाल, कौन, किसी का, मजबूर, हम दोनों, सरहद और फिल्म वतन का सिपाही वगैरह शामिल थी। ये फ़िल्म सेम टाइम पर उन्हीं दिनों रिलीज़ हुई जब शकील की फ़िल्म रिलीज़ की गई। इस तरह फ़िल्म होनहार में वो बात ना थी जो इन फिल्मों में थी। शकील की पहली ही फ़िल्म फ्लॉप हो गई, मगर ना जाने SM यूसुफ जो उस वक़्त माने दगाने हदायतकार थे और उन्होंने इंडिया में भी बहुत सारी फ़िल्में प्रोड्यूस की और हदायतकारी भी की उनकी, तो उनको शकील के अंदर एक सुपरहिट हीरो नज़र आ रहा था और इसी तरह उन्होंने फिर दूसरी फ़िल्म बनाई सुहागन, और उस फिल्म के वो खुद ही प्रोड्यूसर थे SM यूसुफ और डायरेक्टर भी थे। फ़िल्म सुहागन एक समाजी नौइयत की फ़िल्म थी जो किसी हद तक तो कामयाब हुई लेकिन सुपरहिट साबित ना हुई, और ये फ़िल्म शकील की 2 फरवरी
1967 کو نمائش کے لیے پیش کی گئی، اور اسی سال میں ندیم کی پہلی فلم چکوری ریلیز ہوئی، جو کہ پلاٹینم جوبلی ثابت ہوئی، اور اسی سال میں فلم دیور بابی، انسانیت، لاکھوں میں ایک وغیرہ بھی سپر ہٹ ہوئی۔ فلم سہاگن کے کچھ گانے ہٹ ہوئے، جن میں یہ گیت پڑھو گے لکھو گے تو بنو گے نواب وغیرہ شامل تھا۔ اس فلم کے بعد شکیل نے 2 اور فلمیں بنائیں، جس میں ناخدا اور زندگی شامل تھی، لیکن بدقسمتی سے دونوں ہی فلمیں فلاپ ہو گئیں، کہ یہ دونوں فلمیں عید کے دن ریلیز کی گئی تھی، 2 جنوری 1968 کو۔ اسی طرح 17 مئی 1968 کو ان کی اور فلم ایک ریلیز ہوئی جو جوش انتقام تھا، جوش انتقام، لیکن بدقسمتی سے یہ فلم بھی اچھی نہ چل سکی اور فلاپ ہو گئی، جبکہ اس فلم میں ان کے ساتھ دیبا، زمرد، ادیب اور ننا وغیرہ شامل تھے۔ اور اسی سال ایک اور فلم ان کی بنی جس کا نام تھا پاپی، لیکن پاپی فلم بھی پٹ گئی، جبکہ فلم پاپی کے پروڈیوسر ہدایتکار ایم اے ساکی تھے۔ اس فلم میں پاپی فلم میں شکیل نے ہیرو کا کردار ادا کیا اور ان کے ساتھ اداکارہ بانو تھی، اور یہ فلم 7 جون 1968 کو ریلیز ہوئی۔ یعنی 1967 اور 68 میں شکیل کی 4 سے 5 فلمیں ریلیز ہوئیں، لیکن سب کی سب فلاپ رہی۔ ابھی اگر بات کریں ٹوٹل کی شکیل کی کتنی فلموں میں انہوں نے کام کیا، تو وہ کچھ اس طرح ہے۔ جوش انتقام انہوں نے 1968 میں، ناخدا 1968 میں، پاپی 1968 میں، زندگی 1968 میں، اور داستان 1969 کو، انسان اور گدھا 1973 کو، اور بادل اور بجلی 1973 میں۔ ایک انہوں نے ٹریفک مووی میں کام کیا تھا، یہ بی بی سی کے چینل 4 سے ریلیز ہوئی تھی۔ اور اس طرح انہوں نے جناح، پاکستان کی تاریخی فلم جناح 1958 میں ریلیز ہوئی، اس میں انہوں نے لیاقت علی خان کا رول ادا کیا، اور اس کے بعد 2016 میں انہوں نے زہر عشق فلم میں کام کیا۔ اب بات کرتے ہیں شکیل کی کامیابیوں کی۔ شکیل جب ٹی وی کی طرف آئے تو وہ بہترین اور کامیاب اداکار بن کر ابھرے۔ شکیل فلموں کی ناکامی کے بعد ٹی وی کی طرف آئے، اور ایسے آئے کہ ہر طرف انہی کے ڈراموں کے چرچے تھے، اور جو مقام وہ فلموں میں حاصل نہ کر سکے وہ مقام انہیں ٹی وی کی چھوٹی سکرین نے عطا کیا، اور ان کے کئی ڈرامے اور سیریلز پاکستان کے سپر ہٹ ڈراموں میں شمار کیے جاتے ہیں۔ 1970 میں شکیل کی پہلی ڈرامہ سیریل شہ زوری کے نام سے تھی۔ اس ڈرامہ سیریل کے ہدایتکار محسن علی اور کہانی حسینہ معین نے لکھی تھی۔ اس ڈرامہ سیریل میں نیلوفر، جو بعد میں نیلوفر عباسی کے نام سے آئیں، شکیل کے ساتھ تھیں۔ عشرت ہاشمی، محمود علی، عرش منیر، سبحانی اور محمد یوسف وغیرہ اس ڈرامہ میں شامل تھے۔ یہ ڈرامہ ایک ناول سے لیا گیا تھا۔ اگر شکیل کے ڈرامہ کی بات کریں، کیونکہ پہلے ہم نے ڈرامہ سیریل کی بات کی، تو ڈرامہ جو انہوں نے پہلا کیا اس کا نام تھا نیا راستہ، اور اس کو بھی حسینہ معین نے ہی لکھا۔ اور اسی طرح ایک اور ڈرامہ جو شکیل کا بہت ہی مشہور ہوا، اس کا نام تھا انکل عرفی، اور یہ ڈرامہ جنوری 1972 کو پاکستان ٹیلی ویژن سے کاسٹ کیا گیا۔ اس ڈرامہ میں ان کے ساتھ ان کی ہیروئن تھیں شیلا احمد۔ پی ٹی وی پر اس وقت بہت ہی پڑھی لکھی لڑکیاں آئیں، جن میں خورشید مرزا، غزالہ کیفی، خالدہ ریاست وغیرہ کے ساتھ شکیل نے بہت سارے ڈراموں میں کام کیا۔ شکیل نے چھوٹی سکرین پر رہ کر وہ نام شہرت حاصل کی جو انہیں فلموں سے نہیں ملی۔ شکیل کو 1992 میں پرائڈ آف پرفارمنس سے بھی نوازا گیا۔ یہ ایوارڈ پاکستان پریزیڈنٹ کی طرف سے ہوتا ہے۔ اداکار شکیل نے بے شمار ڈراموں میں کام کیا، ان میں ان کے چند مشہور ڈرامے ہنی مون، افشاں، آنگن ٹیڑھا، آندھی، دوسری عورت، سائے، انکہی، انا، 14ویں کا چاند، کالونی 52، زیر زبر، اڑان، عشق کی انتہا، دل منتظر، عروسہ، امراؤ جان اور ڈرامہ نمبردار وغیرہ شامل ہیں۔ اداکار شکیل عمدہ شخصیت کے مالک ہیں۔
شکیل کی آخری فلم جناح تھی۔ شکیل صاحب کی عمر 79 سال ہو چکی ہے۔ ہماری دعا ہے کہ وہ اچھے ڈراموں میں کام کریں، اچھے کرداروں کو نبھائیں اور منفرد کرداروں میں نظر آئیں اور اپنے چاہنے والوں کو ایک اچھی انٹرٹینمنٹ دیں۔ میرے چینل کا مقصد جو ہے وہ پاکستان کے لیجنڈز اداکار ہوں یا سماجی کارکن ہوں یا پولیٹیشین ہوں، ان کے اوپر بائیوگرافی بنانا ہے، کیونکہ نیٹ پر ہمارے جو پاکستان کے لیجنڈ ہیں ان کے بارے میں بہت کم چیزیں موجود ہیں جو کنسولیڈیٹ ہوئی ہیں، ایک جگہ پر یکجا کی ہوئی ہیں۔ اگر آپ کو میری یہ کاوش پسند آئی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، اور ایک دفعہ تمام دوستوں کا پھر بہت بہت شکریہ۔ تھینک یو سو مچ، بائے بائے۔